اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. جیسا کہ تُو نے رحمت نازل فرمائی إبراهيم علیہ السلام پر اور إبراهيم علیہ السلام کی آل پر. إنك حميد مجيد. بے شک تو بڑی تعریف والا بزرگی والا ہے. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. اے اللہ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. جیسا کہ تُو نے برکت نازل فرمائی إبراهيم علیہ السلام پر اور إبراهيم علیہ السلام کی آل پر. إنك حميد مجيد. بے شک تُو بڑی تعریف والا بزرگی والا ہے.